السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اس سے قبل ہم جس بات کی جانب اشارہ کر چکے ہیں، ایمان بالآخرہ، بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی، اس کی اہمیت کے پیش نظر اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ کے 5 مقامات کے پر مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کا تذکرہ کیا۔ سب سے پہلی دلیل جو سورہ بقرہ کے اندر بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ کی زندگی کی ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کی ہے کہ جس وقت اللہ رب العالمین نے انہیں فرعون کے جبر و ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائی اور بنی اسرائیل کو لے کر یہ فلسطین کی جانب روانہ ہوئے، تو انہیں کوہ طور کے پر تورات عطا کی گئی، جس میں بنی اسرائیل کو احکام زندگی، آداب زندگی عطا کیے گئے۔ بنی اسرائیل اس قدر سرکش اور اپنے نبی کے ساتھ کھلواڑ کرنے والی قوم تھی کہ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تورات لے کر ان کے سامنے آئے تو ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں آپ کے پر یقین نہیں ہے۔ بتائیے کہ جو قوم اپنے نبی کے پر یقین نہ رکھے، جبکہ انہی کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بہت سارے معجزات دیے، انہیں ان کے دشمن کے ظلم اور ستم سے بچایا، دریا کے سامنے پہنچنے کے بعد جب یہ چکی کے دو پارٹ کے درمیان پس رہے تھے، یعنی پیچھے دشمن تھا اور سامنے دریا، تو اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ اپنی عصا کو، اپنی لاٹھی کو دریا کے پر مارو، اور ان کے سامنے کھلا معجزہ ظاہر ہوا کہ دریا کا پانی رک گیا اور ان لوگوں کے لیے راستہ بنا، اس راستے سے یہ اپنے دشمن سے نجات پا گئے۔ اتنے بڑے بڑے معجزوں کو دیکھنے کے بعد یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں شک و شبہات اور اپنی پرانی نالائکی اور سرکشی کے پر ہی آمادہ تھے۔ ان لوگوں نے کہا کہ جب تک ہم اللہ سے آپ کو بات کرتے ہوئے نہیں دیکھ لیتے، ہم آپ کے پر یقین کرنے والے نہیں۔ چنانچہ اس بات کے لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قوم کے 70 افراد کو جمع کیا، منتخب کیا کہ آپ لوگ میرے ساتھ چلیے کوہ طور کے پر، میں اللہ سے بات چیت کروں گا، اللہ مجھ سے بات کرے گا اور تورات کے بارے میں باتیں بتائی جائے گی۔ یہ جب وہاں روانہ ہوئے، روانہ ہونے کے بعد یہ اتنے سرکش تھے، جب اللہ سے بات کرتا ہوا دیکھ لیا، ان کے دل کو سکون مل گیا تو ان کو نئی شرارت سوجھنے لگی۔ انہوں نے کہا وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ ثُمَّ بَعَثْنَاكُم مِّن بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ کہ یاد کرو اس واقعے کو جبکہ تم نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا کہ ہم آپ کے پر ہرگز یقین کرنے والے نہیں، اعتماد کرنے والے نہیں، جب تک کہ ہم اللہ کو اپنی نگاہوں سے نہ دیکھ لیں، تو اللہ نے تمہیں صاعقہ دے دیا، ایک بجلی تڑکائی جس کی وجہ سے تمہاری موت واقع ہو گئی، اس کے بعد دوبارہ تمہیں زندگی عطا کی گئی، ثم بعثناکم من بعد موتکم، تمہیں تمہاری موت کے بعد دوبارہ زندگی عطا کی گئی تاکہ تم شکر گزاری کرو۔ ان 70 افراد کو جگہ کے پر موت دے دی گئی تھی۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ پروردگار، یہ لوگ تو مشاہدے کے لیے آئے ہوئے تھے، اگر میں انہی لوگوں کو مار کر لے کر جاؤں گا تو جو قوم پہلے سے مجھ پر شک و شبہ کر رہی ہے، یہ اور میرے پر اعتماد کھو دے گی اور میری باتوں کو نہیں مانے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی وجہ سے اللہ نے ان مرے ہوئے 70 افراد کو دوبارہ زندگی عطا کی اور یہ قوم کے سامنے جا کر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں گواہی دینے لگے۔ تو یہ بعث بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کی ایک واضح مثال ہے جو سورہ بقرہ کے اندر بیان کی گئی۔ اس کے بعد سورہ بقرہ جس کے پر رکھی گئی ہے، جس کے پر سورہ بقرہ کا نام ہے گائے کے اوپر، بنی اسرائیل کے ایک اہم واقعے کی جانب اشارہ ہے، جیسا کہ مفسرین نے اس واقعے کو تفسیر کے اندر نقل بھی کیا ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک فرد کا قتل ہو گیا، قتل ہونے کے بعد قاتل کا پتہ نہیں لگ رہا تھا کہ آخر قاتل ہے کون، کس نے اسے مارا ہے، اور اس ضمنوں میں مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ جس آدمی کا قتل ہوا تھا اس کا ایک ہی بھتیجا تھا جو کہ شرعی اعتبار سے اس کے مال کا وارث بنتا، چنانچہ جب اس کا قتل ہو گیا قاتل کا پتہ نہیں لگ رہا تھا، اس لیے کہ قاتل کا جب تک پتہ نہیں لگے گا میراث کیسے تقسیم کی جائے گی، اس کے مال کو کیسے بانٹا جائے گا، اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اس واقعے کو بھی یاد کرنا چاہیے جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ان کی قوم آئی
اور انہوں نے اس مسئلے کو رکھا اور کہا کہ اللہ سے اس کا مطالبہ کیجئے کہ قاتل کا پتہ لگ جائے۔ تب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرۃ، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ گائے ذبح کرو۔ تو ان لوگوں نے اس کے پر عمل کرنے کے بجائے اس کے کہ انہیں حکم مل رہا تھا، انہوں نے اعتراض کر دیا، کہا کہ موسیٰ اتتخذنا ہزوا، موسیٰ کیا تم ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو کہ ہم ایک قاتل کا پتہ لگانے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں، اب آپ ایک اور جان کے لینے کی بات کر رہے ہو، یہ تو مذاق ہے۔ ان لوگوں کی اس حرکت کو دیکھنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، اللہ کی پناہ کے میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ یعنی جو لوگ اللہ کے حکموں کو مذاق بناتے ہیں، استہزاء کا نشانہ بناتے ہیں، ٹارگیٹ کرتے ہیں، یہ دراصل جاہل لوگ ہیں۔ اب ہمیں سماج میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مذاق اڑاتے ہیں اور قرآن کی آیتوں کا بہت سارے لوگ مذاق اڑاتے ہیں۔ یہ اللہ کا قانون ہے، اس سے کسی بھی اعتبار سے استہزاء مذاق کا نشانہ نہیں بنایا جا سکتا ہے۔ سورہ توبہ میں ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بڑا سخت حکم نازل کیا، قل اباللہ وآیاتہ کنتم تستہزئون، کہ تم لوگ اللہ اس کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو، لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، تم اپنے بہانے اپنے عذروں کو پیش نہ کرو، تم ایمان لانے کے بعد کافر بن چکے ہو، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس لیے ان آیات کی روشنی میں یہ واضح فیصلہ ہے کہ اگر کوئی قرآن مجید کی کسی آیت کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کو نشانہ بناتا ہے، اس کا مذاق اڑاتا ہے، تو اللہ کا واضح فیصلہ ہے کہ وہ کافر ہے، اسے اپنے ایمان کی تجدید کرنا چاہیے، جو غلطی ہو چکی ہے اس سے توبہ کر کے دوبارہ ایمان میں داخل ہونا چاہیے۔ یہ بہت سنگین جرم ہے جو اللہ رب العالمین کے ہاں پر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اللہ نے مجھے حکم دے دیا ہے کہ آپ لوگ ایک گائے کو ذبح کر دیں، تم لوگوں نے کہا کہ آپ مذاق بنا رہے ہیں، مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، یعنی اللہ کے حکموں کو میں کبھی مذاق نہیں سمجھ سکتا، اللہ جو حکم دے رہا ہے اسے بغیر چونچرا کے بغیر کسی اعتراض کے تسلیم کر لینا چاہیے، مان لینا چاہیے، یہی اہل ایمان کا شیوا ہوتا ہے، اہل ایمان کا وطیرہ ہوتا ہے۔ اب ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم مان لیتے ہیں کہ اللہ نے گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہے، ذرا یہ تو بتائیے قال ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی، اپنے رب سے اس بات کی تفصیل طلب کیجئے کہ وہ گائے کیسی ہو، حالانکہ اللہ نے حکم دیا تھا ایک گائے پکڑ کر ذبح کر دو، یہ تمہارے لیے کافی ہے، لیکن انہوں نے اس میں اعتراضات کیے، نکتہ چینیاں کی اور بال کی کھال نکالنے کی کوشش کی۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمن میں مشہور حدیث بھی ہے جس کو حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نقل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اترکونی ما ترکتکم فَإِذَا حَدَّثْتُكُمْ فَخُذُوا عَنِّي فَإِنَّمَا هَلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ بِكَثْرَةِ سُؤَالِهِمْ وَاخْتِلَافِهِمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ، کہ میں نے جن چیزوں کو چھوڑ دیا ہے آپ بھی انہیں چھوڑ دیجئے، اگر میں کسی مسئلے کے بارے میں حلال و حرام کے تعلق سے آپ کے سامنے کوئی بات نہ بیان کروں، کسی چیز کے حرام ہونے کے بارے میں تمہیں بیان نہ کروں، تو آپ اس کے بارے میں سوال نہ کیجئے، میں نے جن چیزوں کو چھوڑ دیا ہے اس کا چھوڑ دینا بہتر ہے، اسی میں بھلائی رکھی گئی ہے، لیکن اگر میں جب تمہارے سامنے کوئی حدیث بیان کروں تو اسے میری جانب سے میرے حوالے میرے ریفرنس کے نام کے پر قبول کر لیجئے، اس لیے کہ تم سے پہلے جن لوگوں کو ہلاک کیا گیا، برباد کر دیا گیا، اللہ نے انہیں تباہ کر دیا، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ لوگ بہت سوال کرتے تھے، حکم کے نازل ہونے کے بعد اس کے پر عمل کرنے کے لیے بہت ساری کیوریاں نکالا کرتے تھے، نکتہ چینیاں کرتے تھے، اعتراضات کیا کرتے تھے، بال کی کھال نکالنے کی کوششیں کیا کرتے تھے، اس وجہ سے اللہ نے ان کو ہلاک کر دیا اور ان کے اعتراض ان کے سوالوں کی بنیاد پر انبیاء سے اختلافات پیدا ہوئے، اس وجہ سے اللہ نے ایسی قوموں کو ہلاک اور برباد کر کے چھوڑ دیا۔ لہذا امت محمدیہ کو اس بات کی بہت فکر کرنا چاہیے کہ ان کے سوالات ایسے نہ ہوں جو انبیاء سے اختلاف کرنے والے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹا دینے والے، آپ کے منہج اور آپ کے لائے ہوئے دین اور طریقے سے جدا کر دینے والے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا تھا کہ اللہ رب العالمین تمہیں گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے، واضح حکم تھا کہ اس کے پر عمل کر لیا جائے، کوئی نکتہ چینی نہ کی جائے، اور ان لوگوں نے سوال کا جو انداز بھی اختیار کیا وہ بڑا عجیب و غریب تھا، انہوں نے یہ کہا قالوا ادع لنا ربک،
آپ اپنے رب سے دعا کیجئے، اپنے رب سے معلومات لیجئے۔ تو کیا جس بات کے بارے میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین سے پوچھ رہے تھے، تو کیا وہ بنی اسرائیل کے لوگوں کا رب نہیں تھا؟ انہیں تو یہ کہنا چاہیے، آپ اللہ رب العالمین سے جو ہم سب کا رب ہے اس سے دعا کیجئے، اس سے سوال کیجئے۔ انہوں نے یہ نہیں کہا، بلکہ کہا کہ تمہارے رب سے سوال کیجئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارا رب نہیں ہے۔ یہ سوال کا طریقہ بڑا عجیب و غریب ہے، اور اپنے ایمان اپنے عقیدے کی خرابی کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے۔ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، جب انہوں نے مطالبہ کیا، قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی، تو انہوں نے کہا، قال انہ یقول انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر۔ اللہ رب العالمین یہ ارشاد فرماتا ہے کہ ایک ایسی گائے ہو جو کہ بہت زیادہ بوڑھی بھی نہ ہو اور بالکل بچی بھی نہ ہو، بلکہ ان دونوں کے درمیان، اوان بین ذلک ففعلوا ما تؤمرون، اور جو بات تمہیں کہی جا رہی ہے بغیر چوں چرا کے اس کے پر عمل کیجئے۔ یہ اشارہ انہیں دیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ بغیر کسی اعتراض اور نکتہ چینی کے اس بات کے پر عمل کر لیجئے، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اتنا کہنے کے بعد بھی وہ لوگ اس بات کے پر آمادہ نہیں ہوئے، بلکہ اعتراض کیا، اس کے بعد نیا اعتراض کرنے لگے کہ آپ اپنے رب سے یہ دعا کیجئے، اللہ سے یہ معلومات دیجئے اس کا رنگ کیسا ہو، حالانکہ ان کو پہلے منع کر دیا گیا تھا کہ آپ لوگ جیسا بتایا جا رہا ہے، جتنا حکم دے دیا جا رہا ہے، بغیر کسی چوں چرا کے اعتراض کے اس کے پر چپ چاپ عمل کیجئے۔ اس کے بعد بھی ان لوگوں نے سوالات کیے، یہ ان کی ہٹ درمی کی واضح دلیل تھی۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے ایک وقفے کا، وقفے کے بعد انشاءاللہ یہ جو بحث جاری ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کے متعلق قاتل کے پتہ لگانے کے تعلق سے، جو کہ باس بعد الموت کی ایک واضح دلیل بھی ہے، قاتل کا پتہ لگانا، جب ایک آدمی کا قتل ہو گیا، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین سے دعا کی، اللہ نے گائے ذبح کرنے کا حکم دیا، قوم اس کے پر راضی نہیں ہوئی، اعتراض اور نکتہ چینی کرنے لگی، اس کی عمر کے بارے میں، کیفیت کے بارے میں سوال ہوا، وہ بتا دیا گیا، اس کے بعد ان کو یہ تنبیہ بھی کی گئی، ففعلوا ما تؤمرون، آپ کو جو حکم دیا جا رہا ہے اس کے پر بغیر کسی نکتہ چینی کے عمل کیجیے، لیکن وہ مانے نہیں، انہوں نے رنگ کے بارے میں سوال کیا، قال ادع لنا ربک یبین لنا ما لونها، کہ آپ اپنے رب سے سوال کیجیے کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہو، تب اللہ رب العالمین نے ان کے اس مزید سوال کے بارے میں ان کے پر مزید الجھنیں بڑھا دی، اور کہا کہ وہ بالکل پیلے رنگ کی ہونا چاہیے، فاقع لونها تسر الناظرین، اور رنگ بہت زیادہ بھڑکیلا بھی نہ ہو، بہت زیادہ چمکیلا بھی نہ ہو، بلکہ ایسا رنگ ہونا چاہیے دیکھنے والوں کو بہترین لگے، خوش کر دے۔ اب اس کے بعد بھی یہ قوم اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئی، ایک اور اعتراض کر دیا، قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی ان البقرۃ شابہ علینا، کہ آپ نے اس کے عمر کے بارے میں، اس کے رنگ کے بارے میں جو باتیں کہی ہیں، ہمیں ایسی بہت ساری گائے مل رہی ہے، اللہ سے ذرا سا یہ بھی سوال کر لیجئے کہ وہ کیسی ہو، تھوڑا مزید تفصیل کو طلب کر لیجئے، وَإِنَّا اِن شَاءَ اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، اور ہم یقیناً اللہ نے اگر چاہا تو ہدایت پا جائیں گے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، لا ذلول تثیر الارض ولا تسقی الحرث، کہ وہ گائے نہ ہل چلانے والی بے عیب ہو، ہر طریقے سے پاک و صاف ہو۔ جب اتنا بتا دیا گیا تب ان لوگوں نے اس کے پر عمل کیا، اور اس کے جسم کے ایک حصے کو مقتول کے پر لگایا، مقتول جو کہ مر چکا تھا، اس حصے کے لگانے کے بعد دوبارہ زندہ ہوا، اپنے قاتل کا پتہ بتایا، اور دوبارہ موت کی آغوش میں پہنچ گیا۔ بہرحال اس واقعے کے اندر بہت ساری نصیحتیں ہیں جو ہمارے لیے اہمیت کی حامل ہے، تبھی اللہ رب العالمین نے اسے قرآن مجید کا ایک حصہ قرار دیا ہے۔ آج بھی ہمارے درمیان بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو قرآن حدیث کے دلائل کے آ جانے کے بعد بھی اعتراضات کرتے رہتے ہیں، مزید اس کے بارے میں کچھ پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں، جب کہ یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر اللہ کی جانب سے اور رسول اللہ کی جانب سے کوئی حکم آ گیا ہے تو اب ہمیں وہاں پر صرف عمل کرنا ہے، اس میں مزید سوالات نہیں کرنا چاہیے، ورنہ یہ دین جو کہ بڑا آسان بنا کر ہم کو دیا گیا ہے، یہ ہمارے لیے الجھنیں پیدا کر سکتا ہے، مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔
اصحاب اکرام نے کبھی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس انداز میں گفتگو نہیں کی اور نہ ہی سوال و جواب کیے، بلکہ وہ کہا کرتے تھے سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے عمل کیا، یہ نہیں کہ ہم نے سنا اور نافرمانی کی اور اس میں سوالات کرنے بیٹھ گئے، نہیں، بلکہ بغیر چوں چھرا کے نبی کے حکموں کے پر اللہ رب العالمین کے فرمان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیا کرتے تھے، یہی اصل کامیابی ہے۔ تو یہ باس بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کی ایک واضح دلیل تھی جو سورہ بقرہ کے اندر بیان کی گئی۔ اب اس کے بعد ایک اور واقعہ ہے جو بنی اسرائیل کا ہی ہے، اس کے تعلق سے اللہ ارشاد فرماتا ہے الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وہم الوف حضر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احیاهم ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون، کہ کیا آپ کو ان لوگوں کے بارے میں بھی علم ہے خرجوا من دیارہم، جو اپنے گھروں کو چھوڑ چھاڑ کر باہر نکل گئے، وہم الوف حضر الموت، جو کہ ہزاروں کی تعداد میں تھے، موت کے ڈر کی وجہ سے اپنی بستیوں کو چھوڑ کر باہر نکل گئے تھے۔ جب یہ موت سے بچنے کے لیے باہر نکلے، اللہ نے انہیں موت کی آغوش میں لے لیا اور کہا فقال لهم اللہ موتوا، اللہ نے کہا کہ تم اسی جگہ کے پر مر کھپ جاؤ، ثم احیاهم، اس کے بعد اللہ نے ان کو دوبارہ زندگی عطا کی۔ اللہ کہتا ہے کہ یقیناً اللہ اپنے بندوں کے پر بڑا فضل کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے، لیکن لوگوں کی اکثریت ناشکری ہے، اللہ کے احسان کو جانتی نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتی ہے۔ تو یہ بستی مفسرین نے اس کے تعلق سے لکھا ہے، یہ بنی اسرائیل کی بستی تھی، اور یہ جس بستی سے بھاگ رہے تھے وہاں پر طاعون پلیگ کی بیماری تھی، یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے، موت سے بچنے کے لیے اس بستی کو چھوڑ کر باہر نکل گئے، تو اللہ نے ان کو اسی جگہ کے پر موت دے دی۔ موت کے ڈر سے بھاگے تھے اور موت کی آغوش میں ہی سما گئے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعاون کے متعلق یہ حکم دیا ہے، بخاری وغیرہ کی روایات کے اندر بھی ہے، کہ اگر کسی بستی کے اندر تعاون کی بیماری پھیل جائے، وہاں اس کی وبا عام ہو جائے، تو کسی آدمی کو وہاں پر جانا نہیں چاہیے، اور جو لوگ اس بستی کے ہیں ان لوگوں کو اس بستی کو چھوڑ کر کسی دوسری بستی میں نہیں جانا چاہیے، یعنی بستی والا کسی دوسری بستی میں نہیں جا سکتا ہے اور دوسری بستی کے لوگ وہاں پر نہیں آ سکتے ہیں، یہ شرعی حکم ہے تعاون کے متعلق۔ تو ان لوگوں کو اللہ نے موت دے دی تھی، ہزاروں کی تعداد میں تھے، اس کے بعد ان کو دوبارہ زندگی عطا کی گئی، تو یہ بھی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کے تعلق سے ایک واضح دلیل ہے۔ اب آگے حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے، جیسا کہ مفسرین نے سورہ بقرہ کی اس آیت کی تفسیر کے اندر بیان کیا، اللہ فرماتا ہے او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا قال ان یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعثہ قال کم لبثت قال لبثت یوما او بعض یوم قال بل لبثت 100 عام فانظر الى طعامک وشرابک لم یتسن وانظر الى حمارک ولنجعلک آیۃ للناس وانظر الى العظام کیف نشزها ثم نقصها لحما فلما تبین له قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اس آدمی کی طرح جو کہ ایک بستی کی جانب سے گزر رہا تھا، جو کہ اپنے چھتوں کے بل گری بھی تھی، کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی تھی، تو انہوں نے کہا انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، کہ اللہ رب العالمین اس کھنڈرات میں تبدیل شدہ بستی کو دوبارہ کیوں کر زندہ کرے گا، کیسے ان لوگوں کو دوبارہ زندگی عطا کرنے والا ہے، دوبارہ ان کو زندگی دینے والا ہے۔ فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعثہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سوال کے نتیجے میں حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو 100 سال کی موت دے دی، ثم بعثہ، اس کے بعد اللہ نے ان کو دوبارہ زندگی عطا کی، 100 سال کی موت کے بعد انہیں دوبارہ زندگی عطا کی گئی، ان کے جسم میں سڑان پیدا نہیں بھی، اپنی جگہ کے پر اسی حالت میں باقی تھا، لیکن 100 سال کے لیے انہیں موت دے دی گئی تھی۔ عبرت کے طور پر اور اس واقعے کی سچائی اور حقیقت کے لیے، اللہ نے ان کے کھانے کو اسی جگہ کے پر برقرار رکھا تھا، 100 سال تک ان کا کھانا بھی نہیں سڑا، لیکن جس گدھے کے پر وہ سوار تھے، سواری کر کے وہاں سے گزر رہے تھے، اللہ نے اس کو بھی موت دے دی تھی، وہ جگہ کے پر ہڈیوں کی شکل میں مرا پڑا ہوا تھا، اللہ نے ان کو 100 سال کے لیے موت دی اور ان کو دوبارہ زندہ کر دیا، اور سوال کیا کم لبستا، تم یہاں کتنی مدت کے لیے ٹھہرے ہوئے تھے؟ اب چونکہ مفسرین نے لکھا ہے کہ دن کے شروعاتی حصے میں
وہاں پر پہنچے تھے اور جس وقت ان کو دوبارہ زندگی عطا کی گئی تھی یہ شام کے ڈھلنے کا وقت تھا۔ تو انہوں نے کہا، جب اللہ نے سوال کیا کم لبثت، تو انہوں نے کہا لبثت یوما او بعض یوم، کہ میں یہاں پر ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرا رہا ہوں۔ تو اللہ نے کہا کہ ہم نے تمہیں 100 سال کے لیے موت دی تھی، تم اپنے کھانے کو دیکھ سکتے ہو اور اپنے گدھے کی جانب دیکھ سکتے ہو، اور آپ دیکھیے کیسے ہم اس گدھے کی ہڈیوں کو دوبارہ گوشت لگاتے ہیں، چمڑی پہناتے ہیں، زندگی عطا کرتے ہیں۔ جب حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھ لیا کہ ان کے نگاہوں کے سامنے اس گدھے کی ہڈیوں کو گوشت پہنایا گیا، اسے ایک زندہ جانور کے اندر تبدیل کر دیا گیا، تو انہوں نے کہا فلما تبین لا قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، انہوں نے کہا جب اس بات کو بالکل واضح انداز میں دیکھ لیا کہ میں یقیناً اس بات کے پر علم رکھتا ہوں اور یقین رکھتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہر چیز کے پر قادر ہے، کہ کسی آدمی کو مرنے کے بعد، کسی جانور کے مرنے کے بعد اس کو دوبارہ زندگی عطا کر سکے، یہ اللہ کی قدرت کاملہ کی ایک واضح دلیل ہے۔ حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے اندر بھی باس بعد الموت، مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کی واضح مثال بیان کر دی گئی اور بتا دیا گیا کہ ایک آدمی کے مرنے کے بعد دوبارہ اسے کیسے زندہ کیا جائے گا، جبکہ وہ 100 سال کے لیے مرے ہوئے تھے۔ یہ چوتھی مثال تھی صرف سورہ بقرہ کے اندر ہی باس بعد الموت کی، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کی اور اللہ کی قدرت کاملہ کی۔ اب پانچویں اور آخری مثال جو سورہ بقرہ کے اندر ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق ہے۔ انہوں نے اللہ رب العالمین سے سوال کیا، اس کے فوراً بعد ہی جو حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے، آگے چل کر قرآن مجید فوراً بعد بیان کرتا ہے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، کہ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ رب العالمین میں جاننا چاہتا ہوں اور یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ تم مردوں کو دوبارہ کیسے زندہ کرے گا، ان کو زندگی دوبارہ کیسے دینے والا ہے، اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا اولم تؤمن، ابراہیم کیا تمہیں ہماری اس قدرت کے پر کہ مرنے کے بعد آدمی کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، مردے کو دوبارہ لا کھڑا کر دیا جائے گا، ایمان اور یقین نہیں ہے؟ انہوں نے کہا کہ بلا، کیوں نہیں، ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میں اپنے دل کے اطمینان کے لیے، سکون کے لیے اور اس معاملے پر مکمل یقین کرنے کے لیے یہ مظاہرہ دیکھنا چاہتا ہوں، مشاہدہ کرنا چاہتا ہوں کہ تو مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کیسے دینے والا ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا فخذ اربعۃ من الطیر، کہ تم 4 پرندوں کو لو، انہیں ذبح کرنے کے بعد 4 الگ الگ پہاڑیوں کے پر ان کے گوشت کو رکھ دو، ثم ادعهن یأتینک سعیا، اور ان کے گوشت کو رکھنے کے بعد 4 الگ الگ پہاڑیوں پر ہر پرندے کو آواز دو، ثم ادعهن، انہیں دعوت دو، آواز دو، انہیں پکارو، یأتینک سعیا، یہ دوڑتے ہوئے تمہاری طرف چلے آئیں گے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ویسے ہی کیا اور دیکھا کہ واقعتاً میں نے 4 پرندوں کو ذبح کیا، ذبح کرنے کے بعد ان کے گوشت کو 4 الگ الگ پہاڑیوں کے پر رکھ دیا، اور جب اسے پکارا تو یہ دوڑتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس چلے آئے۔ یہی معاملہ ہوگا بروز قیامت بھی، کہ آدمی جب اپنی قبروں سے نکلیں گے اللہ کی آواز، اللہ کی منادی پر، یہ اپنی قبروں سے میدان محشر کی جانب رواں دوا ہوں گے، دوڑتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے حساب و کتاب کے لیے۔ تو یہ دلیلیں تھیں صرف سورہ بقرہ کے اندر ہی باس بعد الموت کی، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کی، 5 مثالیں قرآن مجید نے بیان کی ہے، اور قرآن میں جا بجا بہت سارے مقامات کے پر ان چیزوں کو اس سے بھی بہتر انداز میں پیش کیا گیا ہے، اور کہیں زمین کی مثال دی گئی ہے، کہیں فصلوں کی الگ الگ انداز سے، جسے ایک عام آدمی بھی اچھے طریقے سے سمجھ سکتا ہے کہ زمین جو کہ مکمل طریقے سے سوکھ جاتی ہے، اللہ اس کے پر پانی برساتا ہے، یہ دوبارہ شاداب ہو جاتی ہے، سرسبز ہو جاتی ہے، ہریالی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہی معاملہ بروز قیامت انسان کا بھی ہوگا جو اپنی قبروں میں بوسیدہ ہیں، قیامت کے واقع ہونے کے بعد دوبارہ یہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے اور ان لوگوں کو زندگی عطا کر کے میدان محشر میں حساب و کتاب کے لیے جمع کیا جائے گا۔ تو یہ متقیوں کی صفات تھی، 5 اہم صفتیں تھیں جو سورہ بقرہ کے اندر ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اسی جماعت کے بارے میں ہدایت کا اور فلاح یابی کا، کامیابی کا اور کامرانی کا تذکرہ کیا۔ انشاءاللہ
یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا۔ حقیقی کامیابی کے روشن اصول آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کیے جاتے رہیں گے۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ جو باتیں مزید رہ گئی ہیں ہم اسے لے کر آپ کی خدمت میں اگلے ایپیسوڈ میں حاضر ہونے والے ہیں۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔